लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अब सवाल ये किया जा रहा है कि भाई ये हैप्पी न्यू ईयर मनाना, नया साल शुरू होने वाला है, इसकी खुशियां मनाना, इसकी मुबारकबादें देना, इसमें होने वाली तकारीब में शरीक होना कैसा है? पहली बात। दूसरा सवाल ये किया जाता है कि अगर आप लोग कहते हो कि जायज़ नहीं है तो हमारा दीन हमें इस बारे में तालीम क्या देता है कि वक्त गुजरने से जो साल तब्दील होता है उस पर हम क्या करें? ये दो सवालात हैं जो कि ऐसे हैं कि आजकल हर एक की ज़रूरत है, तो दोनों को इंशाल्लाह देखेंगे। पहली बात तो ये है कि भाई इसकी जो मुबारकबाद दी जाती है, इस मुबारकबाद की हैसियत क्या है, तकारीब मनाने की हैसियत क्या है? तो मुबारकबाद किसी ऐसे काम की दी जाती है, किसी ऐसी चीज़ की दी जाती है जिसके ऊपर कुछ ना कुछ आपका सरमाया खर्च हुआ हो, जिसमें आपकी कोई अचीवमेंट हो। आपने कुछ किया है तो उसकी आप मुबारकबाद दो, बहुत अच्छी बात है। आपने कुछ किया ही नहीं और उसके मुबारकबाद दे रहे हो। किसी के यहाँ बच्चे की विलादत हुई है, एक नई चीज की का इजाफा हुआ है, उसमें खुशी देना बात समझ में आती है। किसी की शादी हो रही है, आपने पूरे रमजान रोजे रखे, फिर आगे ईद उल फितर मना रहे हो, या आपने पूरा हज का मौका मुसलमानों ने गुजारा है और चूंकि मुसलमानों की एक बहुत बड़ी जमात ने इतनी बड़ी इबादत की तो सारे मुसलमानों की खुशियां मना रहे हैं। बात समझ में आने वाली है। ईद उल अजहा मनाई जा रही है, लेकिन आप सिर्फ नया साल इसलिए मना रहे हो कि एक साल के 365 दिन गुजर चुके हैं। देखो, इस्लामी साल, गैर इस्लामी साल, ईसाई साल, मुसलमान साल, ऐसी बात नहीं है। बात यह है कि शम्स और कमर दोनों अल्लाह की अलामात है। सूरज भी अल्लाह का है, चांद भी अल्लाह का है। जब सूरज का साल मुकम्मल होगा तो भी अल्लाह के यहाँ साल मुकम्मल हुआ, जब चांद का साल मुकम्मल होगा तो भी अल्लाह के यहाँ साल मुकम्मल हुआ है। हाँ, बस बात इतनी है कि मुसलमानों की जिंदगी चांद के साल के ऊपर, मुसलमानों की इबादत, मुसलमानों के मामलात वो चांद के साल के ऊपर घूमते हैं। लेकिन इसके साथ साथ नए साल शुरू होने के आमाल तो चांद के साल गुजरने पे भी हमें दीन ने कुछ नहीं बताए, महीनों के बताए। वो इंशाल्लाह बात आगे आएगी। तो अभी जो बात करने की है वो इतनी सी है कि भाई हमारे लिए नया साल शुरू होने की मुबारकबाद सिर्फ इस वजह से कि नया साल शुरू हुआ है, 365 दिन गुजर गए, कता नजर इस बात की कि हमने इसमें अपने लिए जन्नत बनाई है, जहन्नम बनाई, हमने अपनी दुनिया बनाई या खराब की, हमारे यहाँ खुशियां आई या गम आए, हमने अपनी जिंदगी को कामयाबी की तरफ लेके गए या नाकामी की तरफ लेके आए, इन तमाम बातों से कता नजर सिर्फ ये कि 365 दिन गुजर गए और उनके गुजरने पे हम मुबारकबाद के मैसेजेस, मेल्स और सारे मामलात करना बगैर किसी दीनी और दुनियावी गरज के, अगर हम ये काम करते हैं तो ये इंतहाई फजूल काम है। और मुसलमानों को हुक्म है कि खुद को फजूलियात से बचा के रखें। हाँ, कोई मकसद है पीछे, कोई कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर आपके मामलात इस तरह के कि वहां नहीं करोगे तो आपको नुकसान हो सकता है, तो वो एक अलग मसला है। उसमें आप खुद अपने हाल को अपने यहाँ के उलमा से मालूम करके गुजार सकते हैं। अमूमी बात यही है कि ये एक फजूल काम है। एक बात हो गई है। दूसरी बात, इसके ऊपर मुनक़िद होने वाली तकारीब, तो लाज़िम बात है, काम ही फजूल है तो उस पर होने वाली तकारीब भी फजूल है। और उन तकारीब के अंदर जब अल्लाह की नाफरमानी और अल्लाह की ऊपर मतलब मामलात अल्लाह ने जितने मना किए उन तमाम मामलात को तकरीबन वहाँ जमा कर देना, मर्द और औरत का इख्तिलात हो जाना, बेपर्दगी का आम हो जाना, गाने बजाने की महफिल होना, उसके अंदर शराब नोशी होना, उसके अंदर दीगर हराम कामों का होना, फिर उन कामों के जरिए से आगे बढ़ के हराम कारी की तरफ लोगों का चले जाना, ये सारे वो मवाने हैं कि जो इन तमाम चीज़ों की वजह से खुद को रोकने के लिए लाजमी हमारे लिए कर देते हैं कि खुद को इन कामों से बचा के रखो। मुसलमानों का ऐसी महफिल में जाना जायज़ नहीं है। अच्छा, अब हम तो सारे सुधरे हुए लोग हैं, हम तो सुलझे हुए लोग हैं, हम लोग तो इस तरह के कोई गंदा काम नहीं करेंगे। ना हम वहाँ गाने बजाएंगे, ना हम वहाँ पे जो है डांस पार्टी करेंगे, ना हमारे यहाँ जो है वो मर्द और औरत का इख्तिलात तो लाजिम बात होगा। इसके अलावा हम कुछ नहीं करेंगे। हम बस ये कि जमा होंगे, फायरवर्क देखेंगे और वहां से फिर चले जाएंगे, आगे पीछे हो जाएंगे। तो हम काम वही कर रहे हैं जो काम कुफ्फार बड़े लेवल पे कर रहे हैं। ये याद रखो कि जिसका बड़ा हराम है उसका छोटा भी हराम है, क्योंकि छोटा ही बड़ा होता है। जो काम बड़े पैमाने पे हराम है वो वही काम अगर छोटे पैमाने पे किया जाए तो भी हराम ही है, क्योंकि वो छोटा काम बड़ा होने की सलाहियत रखता है। आज आप छोटा कर रहे हो, कल आपकी नस्लें उस काम को बड़ा कर देंगी।
تو اس لیے خود کو چھوٹے چھوٹے غلط کاموں سے بھی بچا کے رکھو. آپ چھوٹے لیول پہ برائی شروع کرو گے، آگے آنے والے بڑے لیول پہ برائی کو خود لے جائیں گے. دو باتیں ہو گئی کہ خود کو ان تقاریب سے بھی بچا کے رکھنا ہے کیونکہ یہ ناجائز امور پر پوری کی پوری مرتب ہوئی ہوئی ہیں اور ان کے پیچھے جو بنیاد ہے وہ ایک انتہائی فضول چیز ہے. تیسری بات وہ یہ ہے کہ ہمارے دین کی تعلیم کیا ہے. تو ہمارے دین کی تعلیم نئے سال کی خوشی منانے کا طریقہ اور ہر مہینے ہمیں پڑھنے کی جو دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی ہے وہ یہ ہے کہ ہر نیا چاند جب تم دیکھو، اسلامی مہینے کے جب ماہ تبدیل ہو رہے ہیں تو ہر مہینے کی تبدیلی پر جب تم نیا چاند دیکھو تو اللہ سے عافیت کی دعا مانگو. اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. اے اللہ اس چاند کو ہمارے اوپر امن اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ داخل فرما. اسی طرح آگے فرماتے ہیں سلامتی اور اسلام کے ساتھ داخل فرما. اور اے چاند تیرا اور میرا رب اللہ ہے. اے چاند تیرا اور میرا رب اللہ ہے. مطلب نہ ہم چاند کی پوجا کرتے، نہ ہم چاند کی پرستش کرتے، نہ چاند کی تبدیلی سے ہمارے نیکی اور بدی کا، خوشی اور غمی کا کوئی تعلق ہے. ہم چاند کی پوجا کرنے والے، پرستش کرنے والے نہیں ہیں. چاند تو بھی محتاج ہے، ہم بندے ہیں، ہم بھی محتاج ہیں، ہم سب اللہ کے محتاج ہیں. اپنے ایمان کا اعلان ہے، ہر مہینے ہمیں کرنے کی تعلیم دی گئی ہے. اب بات یہ ہے کہ جب ہمیں دعا سکھلا دی گئی ایک بات، دوسری بات ہمیں یہ بتلا دیا گیا کہ پیچھے کے سارے تقاریب ناجائز ہیں، تو اس کے بعد ایک بات ہے کہ دعا دینا وہ جائز ہے. آپ دعا دے سکتے ہو. آپ نئے سال کے داخل ہونے پر چاہے اسلامی ہو، چاہے شمسی ہو، چاہے قمری ہو، آپ اس کے دخول پر دعا دے سکتے ہو، دعائیہ کلمات کہہ سکتے ہو اور ساری امت، ساری انسانیت کے لیے دعا کرو. لازمی بات ہے وقت کی تبدیلی ہے، ہماری لکھی جانے والی تاریخوں میں تبدیلی آئے گی. 2019 کی جگہ 2020 لکھنا ہم شروع کر دیں گے. تو جب 2020 لکھنا شروع کر رہے ہیں تو اس کے لیے ہم ایک دعا کا پہلو اختیار کر سکتے ہیں کہ ہم اللہ رب العزت کے حضور حاضر ہو کر نوافل پڑھیں، ہم صدقات دیں اس بات کے لیے کہ اللہ جو 365 دن کا نیا دور شروع ہوا ہے اس میں بہت سارے لوگ اس دنیا سے رخصت ہو کے تیرے پاس آئیں گے اور بہت سارے بچے اس دنیا میں جنم لیں گے، بہت سارے لوگ نئے کاروبار شروع کریں گے، بہت سارے لوگوں کا کاروبار بند ہوگا، بہت سارے لوگوں کو نئی نوکریاں ملیں گی، بہت سارے لوگ نئی تعلیم کی طرف جائیں گے. یا اللہ سب کے لیے خیر ہو، سب کے لیے برکت ہو. دعائیں کریں، مبارکباد اگر دینی ہے تو دعائیہ کلمات کے ساتھ دیں. اس کے بعد بات ایسی ہے کہ تاکہ دیکھو مبارکباد دینا منع کیوں ہے؟ کیونکہ فضول کام ہے، پیچھے کوئی مقصد نہیں ہے. لیکن آپ نے اپنے پیچھے مقصد یہ مقرر کر لیا کہ ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کے مطابق اپنے بھائی کو دعا دے رہے، تو دعا دے سکتے ہو. ایک بات. دوسری بات تقریب کرنی ہے، بھائی ہمیں تو کرنی ہے. ہمارے یہاں تو ہر سال نیو ایئر کی تقریب ہوتی ہے اور اس سال نہیں ہوگی تو پھر ہمارے یہاں تو معاملات خراب ہو جائیں گے. نیو ایئر کی تقریب تم کریں گے تو باپردہ طریقے سے کر لو، گھروں کے اندر کر لو. باہر بھی کرتے ہو تو مرد اور عورت کا اختلاط نہ ہو. اسی طرح اس تقریب کے اندر گانا بجانا نہ ہو، کوئی ایسا کام نہ ہو جو عموماً انسانیت کے لیے نقصان دہ ہو. خود کو ان چیزوں سے بچا کے رکھتے ہوئے اگر کوئی ایسی تقریب کا انعقاد ہو سکتا ہے کہ جس کے اندر ذکر اذکار ہو، عورت کی آواز نہ مرد کی آواز میں ذکر اذکار ہو رہا ہے، وہاں آپس میں بیٹھ کے دعائیں ہو رہی ہیں، مسلمانوں کو دین کی طرف راغب کرنے کے لیے کسی عالم دین کا بیان ہو رہا ہے، اس کی گنجائش ہے. اس طرح کا معاملہ ہو سکتا ہے. لازم یہ بھی نہیں ہے، بہتر تو یہی ہے کچھ بھی نہ کیا جائے اور اپنے اپنے انفرادی گھروں کے اندر مصلے بچھا کے نوافل کی کثرت کی جائے، ذکر اور تلاوت کی کثرت کی جائے، صدقات دیے جائے. کوشش یہ کی جائے کہ سال کے پہلے دن اپنے گھر سے مال دینے والے بنے تاکہ اللہ رب العزت سارا سال مال کی بارش کرتا رہے. تو یہ ساری باتیں تھی. اس کے علاوہ اللہ کے واسطے خود کو ان امور سے بچا کے رکھو جو امور عموماً مسلمانوں کے لیے تکلیف دے. اللہ رب العزت میرے لیے بھی نئے سال کو مبارک کرے، آپ کے لیے بھی نئے سال کے اندر خیر اور برکت کا فیصلہ فرمائے. اللہ پاک جن کے ہاں اولاد نہیں ہے ان کو اولاد کی نعمت سے نوازے، جن کی اولاد موجود ہے اور ان لوگوں کے گھروں میں اب یہ چاہت ہے کہ ہماری اولاد نیک اور فرما بردار بنے،
اللہ پاک ان کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، جن کے مالی معاملات پھنسے ہوئے ان کے مالی معاملات کو حل فرمائے، جن کے جانی معاملات پھنسے ہوئے ان کے جانی معاملات کو حل فرمائے، ہر ایک کی زندگی میں خیر برکت خوشی لے کے آئے، ہر انسان ہر مسلمان کے لیے اللہ پاک ان تمام دعاؤں کو قبول فرمائے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی مانگی ہے، اور ان تمام چیزوں سے بچا کے رکھے کہ جن شرور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ